अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। मुस्लिम लीग नवाज़ जो है उसने हुकूमत तो ले ली है, लेकिन मसाइल और चैलेंजेस जो हैं वो यकीनन उसके लिए हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ते चले जा रहे हैं। देखने की बात यह है कि इस वक्त बजट जो है वो सबसे अहम मसला है। ज़ाहिर है कि वफाक की अब ये सूरत हाल हो गई है कि उसको बजट बनाने के लिए सूबों से मुआवनत दरकार है, और ये मुआवनत उन्हें उस सूरत हाल में दरकार है कि NFC से जो हिस्सा सूबों को मिलता है कि उसमें से वो माली एआनत करें वफाक की कम से कम 1200 से 1700 अरब रुपए तक, तो फिर कहीं जाकर बजट जो है वो बन सकता है। बजट का हाथी तो निकल जाएगा, लेकिन इसके नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बहुत कुछ हासिल कर जाएगी, और वो हासिल कर भी रहे हैं। लगता ये है कि वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में और सियासी तौर पर बेहतर तरीके से खेल रहे हैं। मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो अभी तक कोई बयानिया भी तरतीब नहीं दे पाई है। ऐसे लगता है कि वो महज हुकूमत कर रहे हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान का जो सिलसिला था उसमें मुस्लिम लीग नवाज़ ने अपनी इलेक्शन मुहिम ताख़ीर से भी शुरू की, और फिर वो कराची और लाहौर के तकाबुल में उलझे रहे, और वहाँ पर मामला जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसने बेहतर अंदाज में और पहले से मुनज़्ज़म तरीके से चीज़ों को लेकर चलने से अपने लिए नताइज हासिल किए। अब कश्मीर का मसला जो है ये एक बयानिए की जंग थी। ज़ाहिर है कि मुतालबात आए, उनमें से बेशतर मुतालबात जो है वो तस्लीम कर लिए गए, और फिर 12 नशिस्तों का मामला जो है वो बुनियादी तौर पर एक सियासी तहरीक का मज़र था, लेकिन हुकूमत जो है या हुकूमत के इत्तेहादी जो हैं दोनों मिलकर उसको आगे लेकर बढ़ने में नाकाम रहे, और उसके नतीजे में आज ये भी एक बहुत बड़े चैलेंज की हैसियत से हुकूमत के सामने है। हालात और वाक़यात ये हैं कि अब गुज़श्ता 4 बरस के दौरान इन्हीं लोगों की हुकूमत है, यही लोग काबीना के अंदर हैं, लेकिन ना मुल्क का मईशत का पहिया चल पाया है, ना शरह नमू में कोई इजाफ़ा हो रहा है, ना महंगाई जो है उसमें कमी वाक़या हो रही है। आप कुछ भी कह लीजिए कि 28% थी, हम उसको इस सतह पर ले आए, लेकिन वो 28% जो थी ज़ाहिर है कि वो जिस सतह पर पहुंच चुकी थी, अब उस सतह से आगे का सफ़र जो है वो आहिस्ता हुआ है, और लोगों के लिए मुश्किलात, तकलीफ़ और अज़ियत का सबब जो है वो बन रहा है। बजट की जो सूरत हाल है उसके अंदर हम एक तरफ सूबों के मोहताज हैं, दूसरी तरफ IMF जो है वो नाक से लकीरें निकलवाता है, और तीसरी तरफ जो है आप अपने शाही अखराजात जो हैं वो कम करने के लिए तैयार नहीं होते। का नतीजा ये निकला है कि अब मामलात जो हैं वो इस नहज पर आ रहे हैं कि जहाँ पर आपको NFC के साथ मुस्तकिल बुनियादों पर कोई रास्ता निकालने के लिए छेड़छाड़ करनी पड़ेगी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसको भी महारत के साथ जो है कम से कम बजट के बाद तक तो ले गई है। उसके बाद क्या होता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन वसाइल का जो मामला है, जब तक शरह नमू नहीं बढ़ेगी, पैदावार नहीं बढ़ेगी, आप कितना बड़ा टैक्स का हदफ अपने लिए तैयार कर लें वो कभी पूरा नहीं होगा, और उसमें जो शॉर्टफॉल होगा उसको पूरा करने के लिए फिर आपको इधर उधर से कान को पकड़ना पड़ेगा। ये सिलसिला जो है ज़ाहिर है ये लामुतनाही नहीं चल सकता है, और मुल्क की मईशत जो है वो उस वक़्त चलेगी जब ऐसी पॉलिसीज़ आएंगी जो कि ना सिर्फ ये कि कारोबार दोस्त होंगी, सनती दोस्त होंगी, मुस्तकबिल के हवाले से जो है पेशबंदी करते हुए तय की जा रही होंगी, लेकिन यहाँ तो सूरत हाल ये है कि अगर आवाम को रिलीफ भी देना है तो उसके लिए IMF की मंजूरी दरकार है, जो अभी तक नहीं मिली है।
یہ وہ چیلنجز ہیں جن پر کریں گے بات، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر خان۔ خرم صاحب، پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز اپنے سیاسی رد عمل، سیاسی طرز عمل اور جس طریقے سے سیاسی رویہ جو ہے وہ اپنایا گیا ہے، اس سے اس کو جو فوائد حاصل ہونے تھے اگر وہ زیادہ متحرک ہوتے وہ سکڑے ہیں؟ مسلم لیگ نون کا اس وقت چیلنج یہ ہے کہ اس نے 21ویں صدی کی جو سیاست ہے اس کو سامنے رکھ کر اپنے جو معاملات ہیں ان میں کیا تبدیلی لے کر آ گئی ہے، جس میں خود اس جماعت کا رکن ہوں۔ ہمیں اس میں مشکل ہو رہی ہے، اور ہمارے بہت سارے جو ممبران ہیں، لیڈران ہیں، ان کو یہ اندازہ نہیں ہو رہا کہ 21ویں صدی ہے وہ ابلاغ کی صدی ہے۔ وہ تمام جو پارٹیز کی الیکشن کیمپین ہے وہ میں نے بھی کی ہے، وہاں جا کے الیکشن کیمپین میں نے نعرے بھی لگوائے ہیں، لیکن اصل میں وہ ندیم صاحب موبائل فون پر ہو رہی ہے اور وہاں سے فیصلے ہو رہے ہیں۔ اب ہم اس کو اچھا کہیں یا برا کہیں گے، جی نوجوان جو ہیں وہ 4 ریلز دیکھ کر ٹک ٹاک پہ یا انسٹاگرام پہ وہ فیصلے کر رہے ہیں، لیکن وہ کر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں وہاں ان تک پہنچنا ہے۔ تو اصل جو کمی ہے مسلم لیگ نون کے جو طریقہ کار ہے اس میں ہمیں جدیدیت لے کر آنی ہے، اور یہ بھی ایک بات بڑی واضح ہے آج کل کے میڈیا کے دور میں کہ اب پاکستان کا کوئی الیکشن ہے جو مقامی نہیں ہے، ہر الیکشن قومی الیکشن۔ تو ندیم صاحب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ملک کے کسی بھی کونے میں اب الیکشن ہو، چونکہ اس کا انسٹنٹ کمیونیکیشن ہے، تمام میڈیا وہاں اویلیبل ہے، اور خاص طور پہ سوشل میڈیا اویلیبل ہے 24 گھنٹے، تو لہٰذا پارٹی کو یہ دیکھ کر اپنی کیمپین جو ہے وہ مرتب کرنی ہوگی۔ یہ بات مجھ پہ بھی واضح ہوئی، حالانکہ ہمیں چونکہ بڑے آخر میں حکم ملا کہ ہم جائیں اور وہاں جا کر بات کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ اس پہ جو ہر پاکستان کا شہری ہے اس کی خواہش ہے کہ اس کی بات کو سنا جائے۔ تو یہ صرف الیکشن کے آخری 15 دنوں میں کیمپین نہیں ہونی، یہ تو تھنک ہمیں سب کو سوچنا ہے، اور اس پہ میں سفارشات بھی دوں گا لیڈرشپ کو کہ یہ اب گلگت بلتستان ویسے تو نقشے پر دور لگتا ہے، لیکن اب وہ پاکستان کے ہر گھر میں میڈیا کے ذریعے موجود ہے۔ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے خرم دستگیر خان صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں، آپ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی وہاں پر جو انتخابی مہم تھی وہ زیادہ بہتر تھی، مربوط تھی، اور وہ عہد حاضر کے تقاضوں سے منسلک تھی، اور اگر آپ ابھی تک اس سطح پہ نہیں آ پائے تو میرا خیال ہے کہ 3 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے جب اس چیز کو ایکنالج کیا جا رہا ہے کہ اب معاملات جو ہیں وہ کھوکھلے نعروں سے نہیں چلیں گے، اس کے لیے اب ایک بیانیے کی لڑائی لڑنی ہے، اور کوئی بیانیہ سامنے سیاسی طور پر تو دکھائی نہیں دے رہا۔ نہیں، بیانیہ تو بڑا واضح ہے جی، مسلم لیگ نون ترقی کی جماعت ہے، پاکستان کو تعمیر کرنے کی جماعت ہے، اور گلگت بلتستان میں بھی جو 2015 سے 16 سے 21 تک ہماری حکومت تھی اس نے یہ کر کے دکھایا۔ وہ تمام جو میجر روڈز ہیں وہ مسلم لیگ نون کے دور کی بنی ہوئی ہیں، گلگت کے جو 2 بڑے ہسپتال ہیں، کینسر ہسپتال ہے، لیکن وہ نتائج تو نہیں آئے نا، نتائج تو نہیں آئے جی، نتائج نہیں آئے، اسی لیے وہ یہ ہے کہ یہ جو اب انفراسٹرکچر ہے اس کو جب تک آپ جا کر لوگوں کو اس کو یاد بھی کرانا ہے اور ان کو یہ سمجھانا ہے۔ میں نے کوشش کی جتنے چند دن میں وہاں تھا کہ آگے کے دنوں میں بھی وہی جماعت آپ کے علاقے کو تعمیر کرے گی جس نے پہلے کر کے دکھایا ہے۔ تو اس لیے جو ہے وہ اگر جو اس پر بڑا اعتراض بھی ہوا کہ جی لاہور کراچی کا موازنہ کیوں کیا گیا، لیکن جو شخص دونوں شہروں میں جائے گا اس کی آنکھیں بتائیں گی کہ کس جماعت کا تعمیر کا ایجنڈا ہے اور کس کا نہیں۔ لیکن خرم صاحب، اب ظاہر ہے کہ سیاسی طور کے اوپر بہت سارے چیلنجز جو ہیں وہ درپیش ہیں۔ اب آزاد کشمیر والا جو معاملہ ہے وہاں پہ بھی یہی سلسلہ جو ہے رواں ہے، اور اس کا توڑ جو ہے وہ بھی آپ کی گفتگو میں ہی مضمر ہے، لیکن کوشش کوئی نہیں کی گئی۔ ایسے لگتا ہے کہ جب کوئی چیلنج آتا ہے تو سیاست بیچ میں سے نکل جاتی ہے، اور جو چیلنج ہے اس کو کنفرنٹ کروا دیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ سے۔
देखिए एक मेरे लिए मुश्किल सूरत हाल है कि एक ऐसी जमात जो मेरी जमात है अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में जिसको हाकमियत आती है लेकिन सियासत में वो पीछे रह गई है, और जिनको हाकमियत नहीं आती वो सियासत में आगे चले गए। तो लिहाजा ये एक अब अजीब है, मखमसा है पूरी कौम के लिए और हमारी ओवरऑल पॉलिटिकल जो लैंडस्केप है उसके लिए। लेकिन ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि ये हमें और आई एम श्योर कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और कायद नवाज शरीफ हैं, उनके सामने ये दरपेश है कि ये अब मामलात जब तक सियासी इंटरवेंशन क्या होनी है, आपने हमने सबने जाकर पाकिस्तान के और आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम से बात करनी है और उनकी बात सुननी है। मेनली एक डायलॉग होना है, और ये भी 21वीं सदी का जो एक रिजल्ट है कि वो चीज जो पहले भी मौजूद थी, यानी थी, अब वो मैग्नीफाई होकर यानी कई गुना बड़ी होकर जो हर पाकिस्तानी शहरी की ख्वाहिश है कि उसकी बात को सुना जाए, एक्नॉलेज किया जाए, उसकी पहचान की जाए। अब ये तभी होगा कि एक मुस्तकिल पार्टी का जो हिस्सा है वो इस मुकालमे पर होगा कि जहां भी कोई इश्यूज बनते हैं वहां जाकर मुकालमा किया जाए। ये दूसरा, और इस मुकालमे का हिस्सा ये है, उनको ये समझाना है कि 21वीं सदी के पाकिस्तान में सियासत में तशद्दुद की अब कोई गुंजाइश नहीं। अब कोई बहाना नहीं बनाया जा सकता कि जी हम एहतजाज कर रहे थे तो हमने 4 बंदे मार दिए। नहीं, अब ये या हमने एक सरकारी बिल्डिंग को आग लगा दी, या हमने उसको तबाह कर दिया, या हम अस्पताल में घुस के हमने वहां तोड़ फोड़ की। ये अब एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि ये बात वाज़ेह है कि हमें असल जो चैलेंज है वो सियासत की तरफ से नहीं आ रहा, वो तो फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान की तरफ से आ रहा है, 2 सूबों में, और उनसे लड़ना है। तो अपने अवाम से जाकर बात करनी है, और अगर कोई बात नहीं समझता तो फिर इसमें बात वाज़ेह है, जिस तरह दुनिया के तमाम मुल्कों में, मुहज़्ज़ब तरीन मुल्कों में होता है कि जब कोई जमात तशद्दुद करती है या कोई ग्रोह या जत्था तशद्दुद करता है तो फिर उसके ऊपर रियासत का जो है वो डायरेक्ट एक्शन होगा। और ये बात भी समझने की है कि एक ऐसे वक्त में जबकि इंतखाबात आज़ाद जम्मू कश्मीर में चंद हफ्ते दूर हैं, कि सब लोग जो अपने इंतखाबात हैं वो एक सियासी जमात बनाकर एजेके के अवाम के पास लेकर जाए, और अगर उन्हें उनके अवाम से पजी राय मिले, अगर उनको सीटें मिलें तो वो फिर उसको इम्प्लीमेंट करें। ये क्या तरीका है कि अभी इलेक्शन होने वाले हैं और आप कहते हैं हम एहतजाज के जरिए अपने मामलात को मनवाएंगे। वो जो इसमें एक सवाल, इसमें सियासत का तरीका है, ये भी ये बात खुलकर शायद कम लोग ही कहते हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि हमें अब सियासत को वाज़ेह तौर पर तशद्दुद से पाक करना है। अच्छा, अब इसमें खुर्रम दस्तगीर खान साहब ये फरमाइएगा कि 12 नशिस्तों वाला मामला जो है ना, दिखाई ये देता है कि वो एक इशू जो है वो बन गया है। जब कमिटमेंट की गई थी तो फिर इसके ऊपर बात होनी चाहिए थी, रास्ता तो इसके ऊपर भी निकल सकता है। जी, रास्ता निकल सकता है, लेकिन ये बात भी वाज़ेह है कि अब सियासत में जो पहले समझा जाता था कि मतानत है, खामोशी की गुंजाइश नहीं, अब वो सारे केस लड़ने पड़ेंगे, सारे केस जो हैं उनको खुलकर बयान करना पड़ेगा कि वो ये सिर्फ कह देना कि जी 12 नशिस्तें नहीं होनी चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए अभी? क्या अब वो बात खुलकर ये बात माननी चाहिए कि क्या हम जो जम्मू से आए हुए हमारे महाजरीन हैं, क्या उनकी कोई नुमाइंदगी ना हो आज़ाद जम्मू कश्मीर असेंबली में? होनी चाहिए। जो दूसरे महाजरीन है कश्मीर के, क्या उनकी कोई नुमाइंदगी नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए, मेरे ख्याल में तो होनी चाहिए। अब अगर उसके तरीके पर आपको इतराज है या आप समझते हैं कि इतनी नशिस्तें नहीं बनती, लेकिन ये सारे आर्गुमेंट तोड़ फोड़ और तशद्दुद से तो नहीं होने ना, ये तो आपने जाके आर्ग्यू करना। अब एक ग्रोह है इसका ये एहतजाज है, वो कहता है जी मेरा सियासत पे इतमाद नहीं है, तो फिर तशद्दुद से तो मामला हल नहीं होगा। फिर अगर आप तशद्दुद एक जत्था तशद्दुद करेगा तो उसका जवाब भी रियासत की तरफ से तशद्दुद की सूरत में आएगा। अब जाहिर है कि कालादम तंजीम का जो सिलसिला है, अब एक हिसासियत भी है उस इलाके की। अब वहाँ पर जो इस वक्त सूरत हाल दरपेश है, तो अब ये समझा जाए कि जिस तरीके से जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि जैसे जो कालादम तंजीम की जो कमेटी है उसके 4 अरकान हैं,
ان کے اوپر بھی اب 1 کروڑ کا انعام رکھا گیا ہے کہ جو اس کی اطلاع جو ہے وہ فراہم کرے گا. تو یہ اب ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ مذاکراتی عمل اب نہیں ہوگا. دیکھیے مذاکرات کی گنجائش، اگر یہ جو بھی ان کی کمیٹی ہے اگر وہ پبلکلی آ کر یہ کہہ گئے گفتگو کے بعد کہ جی ہم اب اس معاملے کو سیاسی عمل کے ذریعے آگے لے کر چلنا چاہتے. دیکھیے احتجاج ایک طریقہ ہے، احتجاج کے ذریعے آپ نے اپنے جو نمائندے ہیں ان کو انفلوئنس کرنا ہے نا، آپ نے ان کو اثر ڈالنا ہے کہ جی ہم یہ چاہتے ہیں، یہ ہونا چاہیے. لیکن اس وقت جب کہ اب الیکشن ہونے لگے تو میری اگر رائے وہ یہی ہے کہ اگر ان تک پہنچ سکیں، انہیں کہیں جی آپ آ کے اپنی جماعت بنائیں اور الیکشن لڑیں اور عوام سے پوچھیں کہ آپ وہ کیا چاہتے ہیں. ایک جتھا یہ چاہتا ہے کہ 12 نشست سے نہ ہوں، لیکن کیا وہ سارے عوام کے نمائندے ہیں؟ نہیں ہیں. کیا وہ پورے آزاد جموں کشمیر کے جو ہے وہ بھبر سے لے کے جو ایکسٹریم نارتھ میں علاقہ ہے، کیا وہ پورے علاقے کی یہ آواز ہے؟ یہ نہیں ہے. صرف چند لوگ ہیں، ان کا ایک ایجنڈا ہے. تو لہذا ان کو یہ ایکسپوز بھی کرنا ضروری ہے کہ یہ جو احتجاجی لوگ ہیں، اور یہ پاکستان میں آئی تھنک چونکہ احتجاج ایک سیاسی مسئلہ فراہم کرتا ہے، یہ بات کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ کوئی بھی احتجاج کرنے والا پورے ملک کی نمائندگی نہیں کر رہا. اس طرح وہ لوگ بھی آزاد جموں کشمیر کی نمائندگی نہیں کر رہے. ایک گروپ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ جی اب اس گروپ کو پہلے تو شاید اسی سوچ کے ذریعے کہ بھی مصالحت کر لو، یہ معاملہ نہ ہو. لیکن اصل میں تو ایسے گروپس کو شروع سے ہی پہلے تو پرامن طریقے سے لیکن کنفرنٹ کرنا پڑے گا تھرو آرگیومنٹ کہ بھئی یہ آپ جو بات کر رہے ہیں یہ درست نہیں ہے، اور آپ سارے جو نمائندے ہیں وہ آزاد جموں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی میں بیٹھے ہیں. آپ کا ایک نقطہ نظر ہو سکتا ہے، ہم ہر شہری کا نقطہ نظر ہے، اس کا احترام ہے، لیکن اگر آپ نقطہ نظر کو تشدد کے ذریعے پورے جو ہے آزاد جموں کشمیر کے عوام کے اوپر امپوز کرنا چاہیں گے تو یہ تو قابل قبول. اب خرم دستگیر خان سے اس حوالے سے جڑا ہوا ایک سوال پھر آگے بڑھنا ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اندر وہ بیانیہ جو ہے وہ یقیناً مقبولیت کا عنصر پا رہا ہے جہاں پہ انسان کی کمزوری یا احساس محرومی جو ہے اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ مہنگائی کم نہیں ہو رہی ہے، بے روزگاری جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، حالات جو ہیں وہ دیگر گوں ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایندھن تو پھر موجود ہے. جی، اور یہی سب سے بڑا چیلنج ہے میرے خیال میں. آپ نے آغاز میں کہا مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے شہباز شریف صاحب کی قیادت میں اور ان کی پوری کابینہ ہے. سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ ہم نے پاکستانیوں کو کیسے راغب کرنا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری شروع. دس از دا چیلنج ایک جملے میں، کیونکہ اس سرمایہ کاری کے نتیجے میں نیا روزگار پیدا ہوگا، اور نئے روزگار کے ذریعے جب مختلف پاکستانی گھرانوں میں پہلے سے زیادہ لوگ برسر روزگار ہوں گے، تنخواہ آئے گی، نوکری ملے گی، ان کو احساس ہوگا کہ ہم آگے بڑھیں. تو اصل کرائسس یہ ہے، اور یہ چیلنج ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں بھی ہیں، لیکن پھر حکومت پاکستان کے اوپر بڑی گہری نظر ڈالنی ہوگی کہ ہم کس طرح جو ہے آج خود ان کے جو غیر ترقیاتی خرچے ہیں وہ کم ہو سکتے ہیں. ابھی تک میرے خیال میں اس پہ بہت گنجائش ہے کام کرنے کی. دوسرا جہاں سے آپ نے آغاز کیا کہ یہ بات بھی اب کلیئرٹی سے ہونی چاہیے کہ وفاق پاکستان کے اوپر جو قرضے ہیں ان کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. وفاق انکم سپورٹ پروگرام کے 712 ارب روپے جو اس سال تھے اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. تو یہ نہیں ہے کہ جی صوبے مدد کریں وفاق کی، ہمیں صوبوں سے مدد نہیں چاہیے. صوبے مثلا سب سے بڑی مدد یہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو انکم سپورٹ پروگرام ہے جو براہ راست غریب خواتین کی مدد کے لیے، صوبے اس کو ایزیوم کریں جس کا جتنا حصہ ہے اتنا حصہ ان کے حوالے کر دیا جائے کہ جی اس کو آپ چلائیں گے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ کون سا صوبہ جو ہے وہ واقعی کمیٹڈ ہے اینٹی پاورٹی پروگرامز میں. اسی طرح وفاق کے اندر بے شمار ویلفیئر کے ایسے پروجیکٹس ہیں جو کہ صوبوں کو لینے چاہیے. اور اسی میں جس ہم نے ڈسکشن کی، اگر واقعی جو ہے وہ جو گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر کے عوام کی آواز سننی ہے تو آرٹیکل 1 میں ایک ترمیم کر کے انہیں عبوری صوبے ڈکلیئر کر کے
कौमी असम्बली और सेनेट में उनका जो हिस्सा बनता है उनको देना चाहिए। अच्छा, अब इसमें सवाल ये है कि आप वसाइल का हदफ तो अपनी मर्ज़ी से मुकर्रर नहीं कर सकते। आप शरह सूद जो है उसको भी अपने कौमी तकाज़ों से हमांग नहीं कर सकते। आप जो हैं जो अखराजात हैं या जो आपने प्राइमरी सरप्लस का एक नया सिलसिला IMF ने शुरू करवा दिया है। देखिए, बात यह है कि IMF जो है वो सब कुछ करवाता है, मतलब वो ये क्यों नहीं हुकूमत के ऊपर कदगने क्यों नहीं लगाता कि अपने अखराजात जो हैं वो यहाँ से कम करो। ये तो उनको नज़र आ जाता है कि बिजली की कीमत बढ़ा दो, पेट्रोलियम लेवी जो है वो बढ़ा दो। मतलब हुकूमत जो है वो भी तो ये देखे कि एक फिस्कल स्पेस आई थी, आपने 1 खरब से ज़्यादा पेट्रोलियम लेवी से वफाक में पैसा डाला है, तो आपको एक फिस्कल स्पेस मिली थी, वो कहाँ गई? मतलब अवाम तक कुछ नहीं पहुँचता। अशराफिया जो है ये जितनी हीट अब आ रही है ना मुख्तलिफ जिसे कहते हैं लबादे ओढ़ के, उसकी बुनियादी वजह आपको नहीं लगता ये है, और हुकूमत जो है उसको कारपेट के नीचे डाल रही है? नहीं, पहले तो ये है कि IMF से निगोशिएट करने का मुझे भी अल्लाह ताला ने मौका दिया है। IMF के साथ निगोशिएशन जो है वो हुकूमत पाकिस्तान की दानिश का इम्तिहान है कि क्या हमें वो कैपेसिटी और एक्सपर्टीज मौजूद है। हम उनका सिर्फ एक सवाल है, उनका और कोई सवाल नहीं। उनका सवाल ये है कि आप हमसे जो ये जितने भी अरब डॉलर इस वक्त बोरो कर रहे हैं इसे वापस कैसे करेंगे, उसकी सलाहियत क्या है। और जब हमें, क्योंकि दानिश में मैं अब ये बात खुलकर कहूंगा कि दानिश के ऊपर हमारी पे सुरख फीता लिपटा गया है। जब वो सुरख फीता लिपट जाता है तो फिर हम उनको इजी सोल्यूशंस ऑफर कर देते हैं कि अच्छा जी हम लेवी बढ़ा देते हैं, हम सेल्स टैक्स में इजाफा कर देते हैं, हम बिजली की इसका जो टैरिफ है वो बढ़ा देते हैं। तो लिहाजा यहाँ ये बजट के टाइम पे नहीं बल्कि बजट पास होते ही असल में तो एक और ये लफ्ज मैं सोच समझ अर्क रेजी की जरूरत है कि हमें अपनी हुकूमत के मामलात किस तरह चलाने हैं मुआशी। वो जो एक अफसरशाही के तरीके से हम सरकार पाकिस्तान को चला रहे हैं 79 सालों से, अब ये मुमकिन नहीं रहा, वो अपने मंतकी हद तक पहुंच गया है। तो लिहाजा एक सीरियस, यानी ये सिर्फ आप इस्लामाबाद में आप भी रहते हैं तो रिफॉर्म का लफ्ज जो है वो 1 घंटे में 15 दफा बोला जाता है, लेकिन वो जो सीरियस रिफॉर्म है इसमें एक्चुअली सरकार के अंदर काम की तब्दीली है, हमें उस तरफ जाना है। अब ये पिछले जो दो साल गुजरे हैं उसमें सबसे एक ही सीरियस रिफॉर्म हमने देखा है और वो है PIE की प्राइवेटाइजेशन, यानी जिसने जो है वो बने हुए जो सांचे थे उनको तोड़ा के भी आगे बढ़ना है। तो ये अगर जब तक इस तरह आगे नहीं बढ़ेंगे तो हम इसी तरह हर बजट पे, अब मैंने तो अल्लाह ताला ने का बहुत करम है और गुजरांवाला के वोटरों की मेहरबानी से अब हमने 14-15 बजट देखे हैं जिसमें हमने देखा है कि सवाए मैं ये कह सकता हूँ कि 1990 में जब मियां नवाज शरीफ की पहली गवर्नमेंट थी जिसमें आके उन्होंने जो है वो कम्युनिकेशन को लिबरलाइज किया, बैंकिंग को लिबरलाइज किया, फॉरेन एक्सचेंज को लिबरलाइज किया, पहली प्राइवेटाइजेशन हुई, उसके बाद तो हमने पिछले 35 सालों में कोई सीरियस रिफॉर्म नहीं देखा। अब वक्त आ गया और जनाब शहबाज शरीफ साहब के पास बड़ा संजीदा मौका है क्योंकि उन्हें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुकम्मल हमायत हासिल है कि वो सीरियस रिफॉर्म, जो कि आसान नहीं होगा और उसमें बदमज़गी भी होगी, लेकिन पाकिस्तान के जो लाखों करोड़ों नौजवान मर्दों खवातीन है उनका रोजगार पैदा करने के लिए ये काम करना होगा। लेकिन ठीक है, ये काम तो करना होगा। मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है, लेकिन खुर्रम दस्तगीर खान साहब, बात यह है कि वो जो अपनी इंतज़ामी बदमज़गी है एट द कॉस्ट ऑफ पीपल वो नहीं करना चाह रहे। मतलब लोगों के लिए वो वहाँ अपने इर्द गिर्द का सुकून देख रहे हैं, लोगों का सुकून नहीं देख रहे। इसका मतलब तो ये निकलता है। अच्छा खुर्रम दस्तगीर खान साहब, एक छोटा सवाल है, फिर उससे आगे जोड़ते हैं सिलसिले को कि फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने जा रही है,
تو یا آپ لوگ شامل ہوں گے یا وہ جیسے چاہیں وہ کر لیں؟ جی پہلے تو دیکھیے نا نمبرز کیا کہہ رہے ہیں. نمبرز کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی 10 نشستیں ہیں, ہماری 8 ہیں. 8 کا مطلب ہے کہ ہمیں گلگت بلتستان اسمبلی میں ابھی اسپیشل سیٹس کا فیصلہ نہیں ہوا, 1/3 نشستیں الحمدللہ مسلم لیگ نے کی. وہاں بہت اچھا ایک ہم کہتے ہیں حوصلہ افزا رزلٹ ہے. چلیں ہائیسٹ نمبر نہیں ہے تو اب 10 اور 8 مل کر 18 کی تو ایک کلیئر گورنمنٹ بنتی ہے جو کہ انشاءاللہ بنے گی آنے والے دنوں میں, اور اپنی اگلے چند دنوں میں آزاد اراکین کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. تو ہم مل کر وہاں گورنمنٹ بنائیں گے, اور ابھی یہ فیصلہ بھی ہو جائے گا کہ جی جو ہے چیف منسٹر کس جماعت کے ہوں گے, اور اس کو ایجنڈا کو ڈرائیو کرنا ہے کہ یہ صرف سیاست نہ ہو, اور صرف یہ ہے کہ ہم یہ نہ کہیں گے اچھا جی ہم جو ہے وہ عوام کو یہ دیں گے یا وہ دیں گے. گلگت بلتستان میں بھی 2 بڑے سنجیدہ ایشوز ہیں جس پر کام کرنا ہے وفاق کو جی بی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, اور ایک تو یہ ہے کہ نہیں اب چائنا کے ساتھ جو تجارت کا خان معاملہ صاحب ہے. میرا آپ سے اور سوال یہ ہے, ایک سیکنڈ, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ گلگت میں کھڑے ہو کہ آپ خود, میں نے آپ کی وہاں تقریریں سنی ہیں, لاہور کراچی کا جو ہے وہ آپ تقابلی جائزہ پیش کرتے رہے ہیں, اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہم مخلوط حکومت بنائیں گے. تو پھر وہ جو مخلوط حکومت ہوگی وہ کس کا ایجنڈا جو ہے وہ فالو کرے گی اور کون اس کو کلیم کرے گا؟ جی یہی تو ہماری موجودگی کا, اور اب ایک ماشاءاللہ بڑی توانا موجودگی ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ چلیں اگر لاہور نہیں بن سکتا تو کراچی نہیں بن سکتا تو میرا شہر گجرانوالہ تو بن ہی سکتا. نہیں اب یہ بتائیں نا کہ پھر اگر آپ مخلوط حکومت وہاں بناتے ہیں تو پھر کیا بنے گا؟ نہیں وہ یہی بنے گا کہ جو 2 سیریس ایجنڈاز ہیں وہ ہم پش کریں گے. ایک تو وفاقی حکومت سے اس کا براہ راست تعلق ہے کہ چائنا کے ساتھ جو تجارت ہے اور چائنا کے جو شہریوں کا ویزے کی انٹری ہے اسے ہمیں جو ہے وہ لبرلائز کرنا ہے اور کھولنا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں سردیوں میں بجلی کی فراہمی کا جو بحران ہے اس پر کام کرنا ہے. اس کے بعد باقی جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے ایشوز ہیں, وہ مسلم لیگ نون کی ایکسپرٹیز ہے, اور اس کو مجھے یقین ہے کہ جو جی بی گورنمنٹ نہیں بنے گی اس کو وفاق کی بھرپور حمایت حاصل ہوگی. لیکن ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ یہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ پھر لاہور سے انسپائر ہو, کراچی سے انسپائر نہیں. اچھا اب یہ فرمائیے گا کہ یہ بات کہی جا رہی ہے, اور ظاہر ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اس بات کو کہتے ہیں کہ مشکل ہو جائے گا اگر رکاوٹ کھڑی کی گئی. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے بعد آزاد کشمیر کے انتخابات آ رہے ہیں, تو یہ جو بجٹ کا ہاتھی نکالنا ہے, اور اس ہاتھی کو نکالنے کے لیے پیپلز پارٹی کی جو ایک طاقتور حمایت کی ضرورت ہے, تو گلگت بلتستان میں بھی ان کی حکومت ہوگی اور آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی کوئی بات ہو رہی ہے؟ جی آزاد کشمیر میں تو مسلم لیگ نون میں کہہ سکتا ہوں کہ سیاسی طور پر جی بی کے مقابلے میں تو بہت توانا ہے, تو وہاں میری پوری توقع ہے کہ انشاءاللہ مسلم لیگ نون ہی حکومت بنائے آزاد کشمیر میں. آزاد کشمیر. اور یہ بجٹ کا مرحلہ آرام سے گزر جائے گا؟ بجٹ کا مرحلہ دیکھیے یہ یک وقت جب مخلوط حکومت میں جماعتیں ایک دوسرے سے نیگوشیٹ کرتی ہیں تو بہت ساری چیزیں ٹیبل پر آتی ہیں. تو لیکن اب جب کہ خوش اسلوبی سے جی بی کے الیکشنز ہو گئے ہیں, اور پیپلز پارٹی کا صرف ایک ایجنڈا تو نہیں ہے, ان کا تو بجٹ میں بھی بڑا سیریس ایجنڈا ہوتا ہے. وہ بھی ایک تجربہ کار اور پرانی جماعت ہے ان سارے حوالوں سے. تو وہ سارا ایجنڈا اس وقت نیگوشیٹ ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ مختلف میٹنگز پرائم منسٹر بھی تشریف لے گئے تھے ایوان صدر میں, اور ڈپٹی پرائم منسٹر بھی نیگوشیٹ کر رہے ہیں. تو 1-2 دن میں یہ نیگوسیشن ہو کے بجٹ کا جو پروسیس ہے وہ شروع ہو جائے گا. اور اصل میں تو بجٹ کا پروسیس شروع تبھی ہوگا جب کنسنسس ہو جائے گا. تو ایک دفعہ بجٹ پیش ہو جاتا ہے تو پھر میرے خیال میں تو اس کے پیسج میں انشاءاللہ کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ خرم دستگیر خان صاحب. ناظرین یہ تھے مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر خان. ان کی آپ نے گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ